बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। वो शहरी यूनिवर्सिटी थी और एमए मैस कम्युनिकेशन के फ़ाइनल ईयर की क्लास थी। मैं लेक्चर के लिए वहाँ गया था। मैंने क्लास से पूछा, वो तमाम ख़वातीन व हज़रात हाथ खड़ा करें जिन्हें ड्राइविंग आती है। 70 तालिब इल्मों में से 12 तलबा और तालबात ने हाथ उठाए। मैंने पूछा, आप में से ड्राइविंग लाइसेंस किस किस के पास है? 12 में से 8 हाथ नीचे चले गए, सिर्फ 4 हाथ खड़े रह गए। मैंने आखिरी सवाल पूछा, आप में से किस किस ने बाकायदा ड्राइविंग स्कूल में दाखला लेकर गाड़ी चलाना सीखी? आखिरी 4 हाथ भी नीचे चले गए। ड्राइविंग दुनिया का ख़तरनाक और हसास तरीन मामूल है। आप जब गाड़ी लेकर सड़क पर आते हैं तो आप समेत सैकड़ों लोगों की ज़िंदगी खतरे का शिकार हो जाती है। आपकी मामूली सी गफलत आपको ट्रक, ट्रॉलर और बस के नीचे दे सकती है। आप गाड़ी समेत नाले में गिर सकते हैं, आपकी गाड़ी फुटपाथ पर चढ़ सकती है और आप रास्ते में मौजूद मकानों, दुकानों और रेहड़ियों से टकरा सकते हैं। चुनाचे दुनिया के महज़्ज़ब ममालिक ड्राइविंग लाइसेंस को कत्ल से ज़्यादा अहमियत देते हैं। आप ड्राइविंग स्कूल से ट्रेनिंग के बगैर ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई नहीं कर सकते। आप ड्राइविंग के रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हैं तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख कर दिया जाता है। मगर हमारे मुल्क में एक बड़ी यूनिवर्सिटी के 70 तालिब इल्मों में से सिर्फ 12 ड्राइविंग जानते थे। 4 के पास ड्राइविंग लाइसेंस था और उन चारों ने भी किसी ड्राइविंग स्कूल से बाकायदा ट्रेनिंग नहीं ली थी। गोया ये 12 तालिब इल्म खुदकुश हमला आवर थे। ये बारूद बनकर रोज़ अपनी और दूसरों की जान लेने के लिए घर से निकलते थे। ये एक अलमिया था। आप अब दूसरा अलमिया मुलाहजा कीजिए। मैंने उनसे पूछा, आप लोगों ने 2 साल में मैस कम्युनिकेशन के कितने मज़ामीन पढ़े? बताया गया 24। मैंने पूछा, आप में से वो लोग हाथ उठाएं जो 24 मज़ामीन में से किसी एक मज़मून के एक्सपर्ट हैं। 70 में से 3 लोगों ने हाथ उठाए। मैंने उनसे 3 में से उनके मज़ामीन के नाम पूछे जिनमें ये खुद को एक्सपर्ट समझते थे। ख़वातीन ने जवाब दिया, मैं टेलीविज़न प्रोडक्शन कर सकती हूँ। मैंने उनसे पूछा, वाइट बैलेंस क्या होता है? वो खामोश रहीं। मैंने पूछा, स्टोरी बोर्ड क्या होता है? वो फिर खामोश रहीं। और मैंने पूछा, फ़िल्म की प्रोडक्शन में कितने कैमरे इस्तेमाल होते हैं? उसने जवाब दिया, 8। दूसरे साहिब कालम निगार थे। मैंने उनसे पूछा, आप मताले को कितना वक्त देते हैं? जवाब दिया, मुझे मताले के लिए वक्त नहीं मिलता। मैंने पूछा, क्या आप मुल्क के 5 बड़े कालम निगारों के नाम बता सकते हैं? नौजवान ने फ़ौरन 5 नाम बता दिए। मैंने उनसे उनके 5 कालम निगारों के कालमों का टाइटल पूछा। नौजवान के पास कोई जवाब नहीं था। तीसरी खातून न्यूज़ कास्टिंग की महारत रखती थी। मैंने उनसे पूछा, अमेरिका की कुल कितनी रियासतें हैं? वो खामोश रहीं। मैंने पूछा, पाकिस्तान के सदर का नाम क्या है? वो खामोश रहीं। मैंने पूछा, सेनेट के कुल अरकान की तादाद कितनी है? वो फिर भी खामोश रहीं। मैंने तीनों माहिरीन का शुक्रिया अदा किया और उसके बाद पूरी क्लास से पूछा, आप में से जॉब कौन कौन करता है? 70 में से 61 लोग हाथ खड़ा कर गए। मैंने उन 9 तालिब इल्मों से नौकरी ना करने की वजह पूछी जिन्होंने हाथ खड़े नहीं किए थे। 3 ख़वातीन ने जवाब दिया, हमारी मंगनी हो चुकी है, एमए के बाद शादी हो जाएगी। 2 नौजवान मुल्क से बाहर जा रहे थे। 2 नौजवान सरकारी मुलाजिम थे। वो क्वालिफ़िकेशन बढ़ाने के लिए एमए कर रहे थे, जबकि 2 नौजवान एमए के बाद वालिद का कारोबार संभालना चाहते थे। मैं अब 61 नौजवानों की तरफ मैंने उनसे पूछा, आपकी तनख्वाह कितनी है? मुख्तलिफ़ नौजवानों ने मुख्तलिफ़ फ़िक्र और ज़ाविये से जवाब दिया, लेकिन 50,000 रुपये पर इत्तेफ़ाक़ राय हो गया। मैंने अब 61 नौजवानों से अर्ज़ किया, मुल्क में अब 2 मसले हैं। आपकी क्लास में 90% लोग नौकरी करना चाहते हैं, जबकि पाकिस्तान में हर साल 23% नौकरियां कम हो रही हैं। पाकिस्तान तीसरी दुनिया का गरीब मुल्क है। मुल्क में 70 टेलीविज़न चैनल हैं।
یہ تمام چینلز مالیاتی بحران کی وجہ سے ملازمین میں کمی کر رہے ہیں۔ یہ 3 پوسٹوں پر ایک شخص کی پالیسی پر کاربند ہیں۔ اخبارات کی حالت بھی چینل سے مختلف نہیں۔ اخبار میں سال سال تک کوئی اسامی پیدا ہی نہیں ہوتی، جبکہ ہماری یونیورسٹیاں سال میں میس کمیونیکیشن کے 10,000 طالب علم پیدا کر رہی ہیں، اور ان میں سے 90% طالب علم نوکری کرنا چاہتے ہیں اور آپ کی طرح شروع میں 50,000 روپے تنخواہ لینا چاہتے ہیں۔ دوم، آپ کو کچھ بھی نہیں آتا۔ آپ ایم اے کرنے کے باوجود 24 مضامین میں سے کسی مضمون کے ایکسپرٹ نہیں ہیں۔ آپ میں سے صرف 12 لوگوں کو ڈرائیونگ کی جاب مل سکتی ہے، اور وہاں بھی اگر ڈرائیونگ لائسنس ضروری ہوا تو میرٹ پر صرف 4 لوگ رہ جائیں گے، اور کمپنی نے اگر ڈرائیونگ اسکول کا سرٹیفکیٹ مانگ لیا تو یہ 4 بھی ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ میری گفتگو یقیناً معقول اور نان پریکٹیکل تھی، شاید اسی لیے پوری کلاس اور کلاس کے اساتذہ ناراض ہو گئے۔ اساتذہ کا کہنا تھا، ہم نے آپ کو طالب علموں کو انکریج کرنے کے لیے بلایا تھا، لیکن آپ نے انہیں ڈسکریج کر دیا۔ میں نے اساتذہ سے پوچھا، کیا آپ کے بچے برسر روزگار ہیں؟ چائے کی میز پر 10 استاد تھے، ان میں سے 7 اساتذہ بزرگ تھے، ان کے بچے تعلیم مکمل کر چکے تھے۔ ان 7 کے 7 اساتذہ کے بچے بے روزگار تھے۔ میں نے بچوں کی ڈگریوں کی تفصیلات پوچھی۔ 2 بچے ڈاکٹر تھے، 3 انجینئر، 2 MBA، اور 1 استاد کی بچی سافٹ ویئر انجینئر تھی۔ یہ بچے ٹیکنیکل شعبوں میں اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود بے روزگار تھے۔ میں نے ان سے پوچھا، آپ کے بچے ٹیکنیکل شعبوں میں گریجویشن کرنے کے باوجود کیوں بے روزگار ہیں؟ اساتذہ نے جواب دیا، ملک میں میرٹ نہیں، ہمارے بچے سفارش اور رشوت نہ ہونے کی وجہ سے بے روزگار ہیں۔ میں نے عرض کیا، رشوت اور سفارش سرکاری ملازمین کے لیے درکار ہوتی ہے، آپ کے بچے پرائیویٹ سیکٹر میں جائیں۔ اساتذہ نے جواب دیا، بچے پرائیویٹ سیکٹر میں سینکڑوں مرتبہ اپلائی کر چکے ہیں، مگر انہیں انٹرویو تک کی کال نہیں آتی۔ میں نے پوچھا، بچوں کو کال کیوں نہیں آتی؟ اساتذہ کا کہنا تھا، سفارش اور رشوت۔ میں نے عرض کیا، جی نہیں، جابز کم ہیں اور امیدوار زیادہ، چنانچہ آپ کے بچے اعلیٰ تعلیم کے باوجود بے روزگار ہیں، اور یہ ٹیکنیکل شعبوں کی حالت ہے، جبکہ آپ مجھ سے میس کمیونیکیشن کے طلباء اور طالبات کو انکریج کروانا چاہتے ہیں۔ اساتذہ خاموش ہو گئے۔ پاکستان میں بے روزگاری انتہا کو چھو رہی ہے۔ ملک میں 1.5 کروڑ پڑھے لکھے ڈگری ہولڈرز بے روزگار ہیں، جبکہ بے روزگاری کی مجموعی تعداد 5 کروڑ سے زیادہ ہے۔ یہ 5 کروڑ لوگ نوکریاں بھی چاہتے ہیں، بھاری تنخواہیں بھی اور مراعات بھی، لیکن صلاحیت دیکھی جائے تو یہ ڈرائیونگ تک نہیں جانتے، یہ کمپیوٹر پر ٹائپ نہیں کر سکتے، یہ حساب نہیں کر سکتے، اور یہ درخواست تک نہیں لکھ سکتے، مگر یہ لوگ اس کے باوجود ایسی نوکریوں کی تلاش میں ہیں جن میں تنخواہیں لاکھوں میں ہوں، کرپشن اور لوٹ کسوٹ کے مواقع وسیع ہوں، اختیارات وزیر اعظم کے برابر ہوں، لیکن کام اور کارکردگی صفر ہو۔ میرا خیال ہے دنیا کی کوئی حکومت، دنیا کا کوئی نظام اس اپروچ اور اس بے روزگاری کے اس ہجوم کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ان 5 کروڑ لوگوں کا مسئلہ حل نہیں کر سکتا۔ ہم اب اس مسئلے کے حل کی طرف آتے ہیں۔ اس مسئلے کے 4 حل ہیں۔ 1، آپ لوگوں کی اپروچ کی نوکری سے ذاتی کام پر شفٹ کریں۔ حکومت سیلف امپلائمنٹ پر کام کرے اور یہ ڈیٹا کالج کے طلباء کے ساتھ شیئر کرے۔ 2، ملک میں گریجویشن کے بعد ماسٹرز اور ایم فل میں داخلے کے لیے 2 سال کا عملی تجربہ لازمی قرار دے دیا جائے۔ طالب علم BA کرے، عملی زندگی میں جائے، وہاں 2 سال گزارے اور اس کے بعد ماسٹرز لیول کی تعلیم کے لیے اپلائی کر سکے۔ 2 سال کے عملی تجربے کے بعد جو طالب علم ذاتی کاروبار شروع کرے اسے 80 نمبر دیے جائیں اور نوکری کرنے والے کو 20۔ اعلیٰ تعلیم مہنگی کر دی جائے اور مشکل بھی کر دی جائے۔ یونیورسٹیاں کسی بھی شعبے میں سال میں 100 سے زیادہ طالب علم نہ لے سکیں۔ سلیبس کو 80% پریکٹیکل اور 20% تھیوریٹیکل بنا دیا جائے۔ اہل طالب علم کی فیس معاف کر دی جائے۔
باقی طالب علموں کو بینکوں کے ذریعے گریجویشن لون کی سہولت دے دی جائے۔ ملک کی تمام تر اسامیاں CSSS جیسے امتحانات کے ذریعے پر کی جائیں تاکہ کم از کم سرکاری نوکریوں میں سفارش اور رشوت ختم ہو جائے۔ اور 4، ملک میں ٹیلنٹ ایکسپورٹ کا ادارہ بنایا جائے۔ یہ ادارہ دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ ہیومن ریسورس ایکسپورٹ کے معاہدے کرے۔ ان ممالک کی ضرورت کے مطابق یونیورسٹی کے بچوں کو ٹریننگ اور تعلیم دے، اس کے بعد ان نوجوانوں کو ان ممالک میں بھجوا دے۔ یہ پڑھے لکھے پاکستانیوں اور پاکستان دونوں کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ ہم نے اگر بے روزگاری کے مسئلے کو سنجیدہ نہ لیا تو یہ نام نہاد پڑھے لکھے نوجوان مستقبل کے خودکش امر آور ثابت ہو سکتے ہیں، اور ہم اگر طالبان سے بچ بھی گئے تو بھی ہم خود کو ان نااہل بے روزگار خودکش حملہ آوروں سے نہیں بچا پائیں گے، کیونکہ یہ 1.5 کروڑ لوگ ملکی سلامتی کے لیے اصل خطرہ ہیں۔ شکریہ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔